मुबारकबाद मैंने पेश की थी, फिर से एक बार मुबारकबाद पेश करता हूँ अब्दुल अजीज भाई को, हाफिज अब्दुल नदीम साहब को, और खास कर इनकी वालिदा को, इनकी अम्मी को, इनके पूरे परिवार को, ननिहाल वालों को, ददियाल वालों को, पूरे बस्ती वालों को। मदरसा दारुल उलूम गरीब नवाज बिलवा बहादुरपुर में इनकी इब्तदाई पढ़ाई हुई। दुआ करता हूँ मौला उस मदरसे को दिल दुलारा चौगुना तरक्की अता फरमाए। उसके बाद मेरे छोटे भाई हजरत हाफिज कारी गुलफाम चिश्ती साहब की कुर्बानियां रही बहबा मदरसे में, उसके बाद बरौलिया गांव मदरसे में पूरे बरौलिया के लोगों को मुबारकबाद पेश करता हूँ, इसलिए कि ये वो लोग हैं जो मैदान महशर के दिन सरकार की निस्बत से, कुरान की बरकत से पहचाने जाएंगे। ये बैठे हैं, ये हाफिज है, कोई हाफिज है, कोई कारी है, कोई आलिम है, ये सब बैठे हैं, इनके कदमों की धूल मेरे सर पर रखने के लायक है, इसलिए कि हमें इनमें बड़ा फर्क है। हम नफिल नमाज पूरी रात पढ़ें, उलमा सोते रहे, फिर भी हम इनकी बराबरी नहीं कर सकते। गांव का इमाम जुमे की नमाज में दुआ हाथ उठाकर करता है कारी गुलफाम चिश्ती कि मेरे मौला इस गांव में रहमतें बरकतें अता कर। सिर्फ बस्ती वाले इस दुआ का हक नहीं अदा कर सकते, इस दुआ का हक नहीं अदा कर सकते। मेरे आका फरमाते हैं कि जिस गांव में एक भी हाफिज कुरान, कारी कुरान, आलिम बाअमल होता है, अल्लाह उस गांव पर उस हाफिज कुरान की बरकत से रहमतों की बरसात कर दिया करता। सुभान अल्लाह। अब्दुल अजीज भाई ने जो आज अपने बेटे को तालीम दी है, ये तालीम तमाम तालीमों में अफजल वाला है। जो इल्म दिया है वो इल्म तमाम इल्मों में अफजल वाला है। जो रोशनी अदा की है वो रोशनी तमाम रोशनियों में अफजल वाला है। ये उस्ताद इकराम रातों रात बचक कर उलमा इकराम बच्चों को तालीम देते हैं, अल्लाह का मुकद्दस कुरान पढ़ाते हैं। सोचो ये भी कितने मुबारकबाद के लायक है। मैं मुबारकबाद पेश करूंगा कारी गुलफाम चिश्ती साहब को, जिन्होंने इस बच्चे को मेहनत और लगन के साथ यहाँ तक पहुँचाने में अपनी ताकत को झोंक दिया है, अपनी ताकतें लगा दिया है, अपनी वक्त की कुर्बानियां दी हैं। अल्लाह इनकी भी उम्र में बरकतें अता फरमाए। इनके दादी दादा को अल्लाह ताला इस बच्चे के दादा की मग़फ़िरत फरमाए। समझते हैं कितनी बड़ी इल्म की बात है। बरौलिया वालों, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आपके गांव में कोई इधर हाफिज कुरान रहता है? आपके गांव का कोई हाफिज है? आपके गांव में बताएं मुझे, बरौलिया के लोग जो यहाँ मौजूद हैं, कोई हाफिज है? नहीं है। ये हाफिज आपका भाई है, आपका बेटा है, आपका भांजा है। कितनी मुबारकबाद पेश करूं बरौलिया के लोगों आपको कि आपकी बस्ती में इमाम साहब तो थे ही थे, आपका एक बच्चा हाफिज कुरान बन गया है। जब बस्ती में से किसी का भी इंतकाल होगा, ये हाफिज कुरान हाथ उठाएगा, रब्बे कदीर उस मग़फ़िरत उसकी मग़फ़िरत कर देगा, रब्बे कदीर उसको जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह मक़ाम अता फरमाएगा। कितनी मुबारकबाद। जो इसने किया है वो सब नहीं कर सकते, जो उलमा इकराम बैठे हैं, इनके माँ बाप किए हैं, वो कोई नहीं कर सकते, सब नहीं कर सकते। अपने बच्चों को डॉक्टर बनाओ, इंजीनियर बनाओ, वकील बनाओ, सब कुछ बाद में बनाओ, मुस्तफा का गुलाम पहले बनाओ, मुस्तफा का दीवाना पहले बनाओ। ये हाफिज नदीम साहब अगला बैठे हुए हैं। अच्छा, बेटा चाहे बड़े घर का हो चाहे छोटे घर का हो, बेटा अपने घर का बादशाह हुआ करता है। बेटा चाहे गोरा हो या काला, माँ की नजर में तो चांद हुआ करता है, माँ की नजर में तो चांद हुआ करता है। बेटा कैसा भी हो, लेकिन माँ बाप की नजर में तो चांद हुआ करता है। माँ बाप की तो बड़ी दौलत, बड़ी अनमोल दौलत हुआ करती है औलाद। ये वो उलमा इकराम बैठे हुए हैं, ये वो हाफिज कुरान है जो घर में अगर दाल बन जाए, दाल तो कहते हैं अम्मी हम दाल नहीं खाएंगे, तो माँ कहती है रुक जाओ थोड़ी देर, हम प्लेट बनाए दे। कहते हैं अम्मी जान आज सालन में नमक ज्यादा हो गया, तो अम्मी कहते हैं मेरे लाल खाले मुझसे थोड़ी सी ज्यादती हो गई, कम ज्यादा हो गया। अम्मी नमक कम है। ये उस्ताद इकराम अपने अपने घरों में पढ़ने से पहले की जिंदगी बता रहा, कहते हैं बड़े लाड बड़े नाज से औलाद को पाला जाता है। अम्मी नमक कम है, अम्मी फौरन उठकर नमक ला कर
دیتی ہیں. لیکن جب یہی بچے کہتے ہیں ابو جان آج عید میں سارے بچے کپڑے پہنیں گے ہم نہیں پہنیں گے, باپ پہنے یا نہ پہنے بچے کو ضرور مہیا کراتا ہے, بچے کو اولاد کو ضرور خوش رکھتا ہے. پھر یہی بچے ایک دم جب مدرسہ پڑھنے جاتے ہیں, جب مدرسہ پڑھنے جاتے ہیں تو چاہے وہاں نمک زیادہ ہو جائے تب بھی کسی سے کہہ نہیں سکتے, کسی سے کہہ سکتے گھر تو نہیں ہوا. یہ فرد کرام بیٹھے ہوئے, ہم لوگ بھی اسی راستے سے گزرے, نمک زیادہ ہے تب بھی کھا رہے ہیں, دال پسند ہو یا پسند ہو کھانا ہے اس لیے کہ علم حاصل کرنے آئے. جو بچہ پیٹ پر پشت کے اوپر چادریں بچھا کر لیٹتا تھا اپنے گھر میں, مدرسہ چلا گیا تو وہاں فرش کے اوپر بستر لگ رہا ہے اور بھی ٹھنڈی فرش. بچہ ماں باپ سے دور ہے, بتاؤ کون ماں باپ ہے جو اپنے بچے کو اپنی نگاہوں سے دور رکھتے ہیں. لیکن بولیا کے لوگوں عزیز بھائی نے اپنی اولاد کو اپنے سے دور رکھا. اس حافظ قرآن کی ماں نے اسے اپنے آپ سے دور رکھا, ماں کی ممتا سے دور رکھا. اور گھر میں جب بھی کوئی اچھا پکوان بنا تو ماں باپ کے منہ میں نوالا بعد میں گیا, بیٹے کی یاد پہلے آ گئی کہ پتہ نہیں میرے لال نے کھایا ہو یا نہ کھایا ہو. بیٹا گھر میں لیٹا ہوتا ہے, سردی ہو, ماں اٹھ کر رات میں دیکھتی ہے کہ ایسا تو نہیں کہ میرے بیٹے کی جسم سے چادر اٹھ گئی ہو, میرے بیٹے کا جسم کھلا ہو. جب یہ مدرسہ چلا گیا بچہ, یہ حفاظ کرام جب مدرسہ چلے گئے تو وہاں کوئی نہیں دیکھنے والا کہ ٹھنڈ لگ رہی ہے یا گرمی لگ رہی ہے, کوئی نہیں دیکھنے والا. جو ماں اپنے بیٹے کے لیٹنے سے پہلے بستر لگاتی تھی, جو بہن اپنے بھائی کو لیٹنے سے پہلے بستر تکیا اور پانی رکھ دیتی تھی, آج نہ وہاں بھائی ہے نہ وہاں بہن ہے نہ وہاں ماں ہے. بیچارے کو جیسا ملا ویسا کھا لیا, جیسا ملا ویسا لیٹ گئے. اور ہمارے آپ کے بچے جب گھر میں ہوتے ہیں تو اگر ٹھنڈک میں زمین پر یا فرش پر لیٹ جائے تو پسلیاں چلنے لگتی ہیں, ٹھنڈ لگ جاتی ہے. بات ختم کر رہا ہوں, پریشان ہو تو یہ 2 منٹ لگے گا, 3 منٹ نہیں لگے گا انشاءاللہ, میں اپنی جگہ دے دوں گا. ٹھنڈ لگ جاتی ہے. جو بچہ تھوڑی سی سردی لگ جانے پر بخار اور زکام کا اور سردی کا شکار ہو جاتا ہو, جب وہ مدرسے میں جا کے لیٹتا ہے, فرش پہ لیٹتا ہے, آخر اسے سردی کیوں نہیں لگتی؟ بیمار ہے تو پڑھنا ہے, اچھا ہے تو پڑھائی کرنا ہے, اساتذہ کی ڈیوٹیاں سیدھی کرنی ہے, مدرسین کے کپڑے دھلنے ہیں, مدرسین کے کام کرنے ہیں, سر میں درد ہے تو پڑھنا ہے. یہاں ماں باپ بھی بے چین تھے اپنی اولاد کے لیے, اپنے اولاد کو سینے پر پتھر رکھ کے پردیس بھیجا ہے. کون ماں باپ ایسے ہیں جو یاد نہیں آتی ہے؟ سب کو یاد آتی ہے. جب بچہ گھر آتا ہے تو ماں باپ ہاتھ پکڑ کے دیکھتے ہیں, بیٹا کہیں زخم تو نہیں ہے, استاد صاحب نے مارا تو نہیں ہے, استاد صاحب نے اگر مارا تھا بیٹا تو آج مار کھا لینا, کل کامیاب ہو جاؤ گے. یہ ہر کوئی نہیں کر سکتا ہے. یہ بچے جب یہ مدرسے جاتے ہیں, اب یہ اپنے گھر میں جب ہوتے ہیں تو ان کی پرورش ماں باپ کرتے ہیں. کون کرتا ہے گھر میں پرورش؟ گھر میں پرورش پورا مطلب بولے یہاں سے آتے, گھر میں پرورش بچوں کی کون کرتا ہے؟ ماں باپ, بھائی بہن, وہی تو کرتے ہیں. اگر ذرا سی یہاں کمی بیشی ہو جائے تو طبیعتیں خراب ہو جاتی ہیں. لیکن مدرسہ پہنچ گیا, دال نہیں کھاتا تھا, کھائی کوئی تکلیف نہیں ہوئی, نمک کم تھا زیادہ تھا برداشت کیا, کسی سے کہا بھی نہیں. یہ علم ایسے نہیں حاصل ہوتا. علم حاصل کرنے کے لیے بہت کچھ قربان کرنا پڑتا ہے. بچے کو حافظ اور عالم و قاری بنانے کے لیے جتنی محنت بچہ کرتا ہے اس سے کہیں زیادہ محنت اس کا استاد کرتا ہے, اور اس سے کہیں زیادہ محنت اس بچے کے ماں باپ کرتے ہیں. جب یہ تینوں لوگ کوشش کرتے ہیں تب بچہ اپنی پروان چڑھتا ہے, تب لگنے والا شجر پھلدار ہوا کرتا ہے, تب اثردار ہوا کرتا ہے. میں صرف آخر میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ جب بچہ گھر میں ہوتا ہے, ماں باپ پالتے ہیں, مدرسے میں ہوتا ہے, مدرسے میں فرش پہ لیٹا ہے, ٹھنڈ نہیں لگی, فرش پہ بیٹھا ہے, ٹھنڈ نہیں لگی, پوری رات جاگ کر قرآن پڑھا, بیمار نہیں ہوا, سوکھی روٹی کھائی, بیمار نہیں ہوا, پتلی دال کھائی, بیمار نہیں ہوا, کچے چاول کھائے, بیمار نہیں ہوا. آخر کیا وجہ ہے جو بچہ گھر میں بیمار ہو جاتا تھا وہ مدرسے میں بیمار کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ اس لیے نہیں ہو رہا ہے کہ گھر میں ماں باپ حفاظت کرتے ہیں, مدرسے میں رسول پاک حفاظت کرتے ہیں. ماں باپ دیکھ بھال کرتے ہیں, مدرسے میں رسول پاک دیکھ بھال کرتے ہیں. سبحان اللہ. مدینے کے آقا کرتے ہیں. وہ بچہ دنیا میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے, آخرت میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے. ایک بار پھر سے پیش کرتا ہوں, ماں باپ ان کے بڑے
بڑے دھنی ہیں جنہوں نے اپنی ارمانوں کا گلا گھونٹا، بچے کو اپنے سے دور رکھا، اور جو پھل انہوں نے آج سے کئی سال پہلے پیڑ لگایا تھا، الحمدللہ آج وہ پھل سایہ دار کی شکل میں آپ کی نظروں کے سامنے بیٹھا ہوا ہے۔ مبارکباد پیش کروں گا برولیا کے تمام سنی صحیح عقیدہ مومنین کو، ان کے پورے اہل خانہ کو، ان کے پورے پریوار کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو علم حاصل کرنے کی، علم حاصل کرانے کی توفیق عطا فرمائے۔ مبارکباد پیش کرتا ہوں بلوا بہادر پور کو عوام کو، جہاں اس بچے نے ابتدا کی پڑھنے کی، جس کا انتظام بلوا بہادر پور کی کمیٹی اور اس بستی کے لوگوں نے، علاقے کے لوگوں نے کیا۔ مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ لوگوں کاش آج پوری بستی کے لوگ ہوتے تو دیکھتے جو درخت انہوں نے لگایا تھا، وہ ایک درخت بلوا کی سرزمین پر چمک رہا ہے، ایک درخت برولیا کی سرزمین پر چمک رہا ہے۔ مبارکباد پیش کرتا ہوں ایک بار قاری غلفام صاحب قبلہ کو، اللہ ان کی عمر میں، علم میں، عمر میں بے پناہ خیر و برکت عطا فرمائے۔ انہوں نے محنت کی اس بچے کو یہاں تک پہنچانے کے لیے، خود کی شیر چمن پھول پھول شاد رہے، باغ باغ کرتا ہے، گلشن دل آباد رہے، توبہ استغفار استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ اسلام زندہ باد، قرآن زندہ باد، وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔